ندیم اقبال صاحب کہتے ہیں، اگر کسی مستحق زکوٰۃ کو زمین سے سونے کی رنگ ملے تو کیا وہ یا خود رکھ لے یا صدقہ کر دے؟ بقیہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں، رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں، شکریہ۔ نہیں، خود رکھنے کی اجازت نہیں ہے، ایسے اس کو صدقہ کرنا چاہیے، صدقہ کرنا چاہیے، اس کو اعلان عام کرنا چاہیے کہ ابھی یہ مجھے یہ رنگ ملی ہے، یا یہ کہ جس ایریے کے اندر ملی ہے وہاں کے ایریے میں جہاں جہاں وہ اطلاع کر سکتا ہے وہاں اطلاع کرے کہ یار یہ جو ہے رنگ مجھے ملی ہے کس کی ہے، یا یہ لوکل مسجد ہے مسجد کے اندر اعلان کروا دے کہ یہ مجھے سونے کی رنگ ملی ہے کسی کی ہے نشانی بتا کر لے جائے۔ تو اپنی طرف سے اسے لکھا کہ ایک سال تک قیمتی اگر چیز ہے تو ایک سال تک تلاش بسیار کرنا ضروری ہے، ایک سال کے بعد اب فیصلہ کیا جائے کہ بھائی وہ جب کوئی آیا نہیں مانگنے والا اس کا مطلب اب کیا کریں۔ اب یہ چونکہ خود بھی مستحق زکوٰۃ ہے، غریب ہے تو خود بھی رکھ سکتا ہے، تو بالکل اس کی اجازت ہے، لیکن یہ کہ بہتر یہ کہ دو گواہ مقرر کر لے، مسجد کے امام صاحب ہیں، مسجد کے مؤذن، ان کے سامنے کہے کہ یہ ملی تھی، ایک سال سے میں اعلان کر رہا ہوں کوئی مستحق آیا نہیں، اب آپ حضرات گواہ ہیں کہ یہ میں اپنے لے آؤں، اپنے استعمال میں لے آؤں کیونکہ میں خود غریب ہوں اور یہ اپنے آپ پہ صدقہ کروں، وہ جو آپ کی ایک طرف منتقل کر دیں تو یہ ایک پراپر وے کر لیں گے تو یہ زیادہ بہتر ہے، تو اس طریقے سے آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔